السلام علیکم دوستو، میں محمد حذیفہ ہائے اور آپ دیکھ رہے ہیں اسلامک جنرل نالج یوٹیوب چینل۔ دوستو، آج کی یہ ویڈیو ان لوگوں کے لیے ہے جن کا خوش قسمت نام لطیف ہے یا جو اپنے بچوں کا نام لطیف رکھنا چاہتے ہیں۔ تو چلیے ویڈیو شروع کرتے ہیں۔ نام لطیف، انگریزی میں اس کی سپیلنگ آتی ہے LATIF اور اس کے معنی ہے نازک، پاکیزہ، عمدہ، ملائم، ٹھوس۔ جنس لڑکا، زبان عربی، مذہب مسلم، لکھی نمبر 3، موافق دن بدھ جمعہ ہفتہ، موافق رنگ پیلا نیلا سفید، موافق پتھر ہیرا، موافق دھاتے چاندی تانبا۔ مزید تفصیل کے ساتھ سنیے، اور اگر آپ چاہے تو اس کی اسکرین شاٹ لے کر اپنے پاس رکھ سکتے ہیں۔ لطیف نام کا شمار لڑکوں کے ناموں میں ہوتا ہے۔ لطیف نام کی ابتدائی تاریخ عربی زبان سے نکلتی ہے۔ لطیف نام کے افراد کے لیے خوش قسمت نمبر 3 مانا جاتا ہے۔ لطیف نام کا مطلب نازک، پاکیزہ، عمدہ، ملائم، ٹھوس ہے، جبکہ خوش قسمت دنوں میں بدھ جمعہ ہفتہ شامل ہے۔ خوش قسمتی والی دھاتوں میں ہندوستان کے حساب سے چاندی تانبا شامل ہے۔ لطیف نام کے افراد کے لیے موافق رنگوں میں پیلا نیلا سفید شامل ہے۔ لطیف نام کے افراد کے لیے موافق پتھروں میں ہیرا شامل ہے۔ ناموں سے جڑی ویڈیوز دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو لازمی پریس کر دیجیے۔